تفسیر بھی ہے ایک ہی وقت میں ہے در بھی ہے شبیر بھی ہے کبھی تصویر نبی کبھی تصویر نبی ہے کبھی عمران ہے تو سکھانے والا تو ہی اللہ کی پہچان کرانے والا پسرے شیر خدا چہرہ یزدان ہے تو کی صداقت تو نے قلبِ کاظم پہ جو قلبِ کاظم پہ جو اترا ہے وہ قرآن ہے تو تیری ہے رب اکبر کی رضاؤں میں رضا تیری ہے یعنی اللہ کی رحمت کا ایک عنوان ہے تو احسان ہے تیرا احسان ہے کہ
اس پہ مہربان ہے تو اے میرے مولا رضا اے میرے مولا رضا مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا شاہ خراسان ہے تو اے میرے